السلام علیکم ناظرین، میں حکیم محمد ہلال آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور یوٹیوب چاند کلینک پر آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج ہم بیان کرنے والے ہیں کاکڑا سینگی کے بارے میں اور ان کے ناموں کے بارے میں، کن کن زبانوں میں اور کیا کیا بولا جاتا ہے۔ گجراتی میں اس کو کاکڑا سینگی بولا جاتا ہے اور بنگالی میں کاکڑا سرنگی بولا جاتا ہے اور سنسکرت میں اس کو کوکٹ سارنگی بولا جاتا ہے، اور اس کی پنجابی کی بات کریں تو اس کو سومک اور انگریزی میں گانر پش ٹاکیا بولتے ہیں۔ اور اب بات کرتے ہیں اس کی ماہیت کی۔ کاکڑا سینگی ایک درخت کا پھل ہے جو بکری کے سینگ کے مانند ہوتا ہے اور جوفدار ہوتا ہے، یعنی کہ ہلکا سا خم کھایا ہوا ہوتا ہے۔ رنگت سرخ و مغزر اور مزہ تلخ و کسیلا ہوتا ہے۔ اس کی مقام پیدائش ہندوستان میں یہ پیدا ہوتا ہے۔ مزاج گرم و خشک دویم ہوتا ہے۔ افعال یعنی ان کے کاموں کی، یہ کیا کیا کام کرتا ہے۔ مخرج بلغم، یہ بلغم کو نکالتا ہے۔ مجفف رطوبت کو صفا کرتا ہے۔ مقوی معدہ دافع تپ ہے یہ، یعنی کہ بخار کو ختم کرتا ہے اور معدے کو طاقت دیتا ہے۔ اس کو استعمال کیسے کرتے ہیں؟ کاکڑا سینگی کو زیادہ تر تنہا یا دیگر ادویہ کے ہمراہ سرفہ اور ضحیک النفس بلغمی میں شہد کے ساتھ ملا کر چٹاتے ہیں، جس سے کہ بچوں کی کھانسی میں سکون ملتا ہے۔ نہایت مفید ہے یہ، یہاں تک کہ کالی کھانسی میں بھی یہ مفید ثابت ہوئی ہے۔ چلیے اب جان لیتے ہیں اس کا نفع خاص، جیسے کہ کھانسی دمے کو مفید ہوتی ہے یہ، اور اس کے مضر کی بات کریں تو یہ نقصان دائق جگر کے امراض کے لیے نقصان دیتا ہے۔ اس کا بدل اصل سوس ہے۔ اصل سوس ایک دوا آتی ہے جو کہ ملیٹھی کا جوس ہوتا ہے، اس کو استعمال کرنے سے کاکڑا سینگی نقصان نہیں دیتی۔ اس کی مقدار خوراک کی بات کریں تو آپ کو یہ کتنی لینی ہے؟ 1 ماشا سے 2 ماشا تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں شہد کے ساتھ۔ صبح و شام کو شہد کے ساتھ لینی چاہیے یہ۔ مزید تحقیقات کاکڑا سینگی میں پایا گیا ہے وہ یہ ہے: ٹینن، یہ جز ہے جو اس کے اندر پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس سے ایک اہم روغن بھی حاصل کیا گیا ہے جو ہلکا سبزی مائل زرد رنگ کا ہوتا ہے، جس میں روغن تارپین جیسی بو آتی ہے، اور ایک قسم کی رال بھی حاصل ہوتی ہے جو مستگی کے سے خواص کی ہوتی ہے۔ ان اجزاء کی موجودگی سے کاکڑا سینگی کی خاصیت میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے اور مذکورہ عرضات میں مفید ہونے کی تصدیق ہو جاتی ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور اس سے لوگوں کو فائدہ اٹھوائیں، اور آپ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اس کی جانکاری انشاءاللہ بہت فائدہ مند ہے اور یہ دوا بھی بہت فائدہ مند ہے۔ سردیوں کے لیے تو خاص کر کے یہ کافی فائدہ مند ہے۔ دوستو، بس ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔